تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، اے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، کیسے دروازہ بتاؤں، کیسے موسم کو ہاتھ میں جس کے ملا دیا تھا تو میرے کہہ کے من پر تو جسے مولا کما کی کمی ہے،
نبی بہ
صدمہ تھا یہ بھی دل میں، دل پر مرول پانوں دیا نام کو، قبر رسول منت نبی مکیا نظر
کہا جائے گا؟ مسلمان. اگر آپ مسلمان تلاش کریں گے تو مسلمان بھی دو نہیں ہوئے, دو مسلمان ہوں گے. ایک وہ مسلمان ہے جو پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ایک دوسرا مسلمان جو پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور علی ولی اللہ. ہے دونوں مسلمان, وہ بھی مسلمان یہ بھی مسلمان, مگر غربت یہ ہے کہ ان میں سے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو کہتا ہے کہ یہ کافر ہے. ان دونوں میں ایک مسلمان وہ ہے جو دوسرے مسلمان کو کہتا ہے کہ یہ کافر ہے, اور یہ جو کافر جنہیں کہا جا رہا ہے ان کی خوش قسمتی ہے کہ کافر یہ کہتا ہے کہ مسلمان ہی ہے. کافر یہ کہتا ہے کہ مسلمان ہی ہے. اچھا جی, تو یہ اختلاف, یہ فاصلے, یہ دوریاں, یہ کیوں جاتے ہیں؟ اس لیے کہ جو اسلام ہے نا یہ قانون کا نام ہے, انسان کا نام نہیں ہے. انسان اور قانون میں فرق کیا؟ قانون ہوتا ہے کتاب میں, انسان ہوتا ہے کائنات میں. ہاں, انسان چلتا بھی ہے, انسان بولتا بھی ہے, انسان ہنستا بھی ہے, انسان روتا بھی ہے, انسان میں حملہ ہو تو دفاع بھی کرتا ہے. مگر جو قانون ہوگا اسے آپ کچھ بھی کہیے, جہاں رکھ دیا وہاں رکھا, جب اٹھا دیا ہو گیا, جب بیٹھ رکھ دیا تو بیٹھ گیا. اب یہاں مسئلہ یہ پیش آتا ہے کہ ہم میں اور ان میں فرق یہ ہے کہ وہ مسلمان ہیں اسلام کو مان کے, ہم مسلمان ہیں اسلام کو بھی مان کے اور مسلمان اسلام کو بھی مان کے. اسلام تو قانون ہے, اسلام چل نہیں سکتا, اسلام بول نہیں کرے گا, وہ تو نہیں چلے گا, وہ نہیں چلے گا. میں نے کہا کبھی آپ نے سوچا کہ اسلام آیا کہاں تھا؟ تو کہنے لگا مکے میں. میں نے کہا جب اسلام مکے میں آیا تو کبھی ہوش کے ناخون لاؤ اور یہ سوچو کہ یہ آیا تو تھا مکے میں, مکے سے ولید پور کیسے آ گیا؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ نہیں, مکے سے ولید پور کیسے آ گیا, مکے سے مراد آباد کیسے آ گیا, مکے سے مبارک پور کیسے آ گیا؟ تو کہنے لگے یہ تو ہمیں نہیں پتا. میں نے کہا ہم یہی بتانے کے لیے مجلس کرتے ہیں. دروازہ ہے جہاں یہ تینوں ملیں گے, اسلام لانے والا
پوری سے یا مطالب سے یا فاطمہ سے، اسلام کو لانے والے پیغمبر محمد مصطفیٰ. اسلام کو پھیلانے والے کون؟ علی مرتضیٰ. اور اسلام کو بچانے والے حسین شہید. تو تینوں کا رشتہ ہے نا فاطمہ سے. یہ وہ دروازہ ہے فاطمہ کا جہاں یہ تین ملے گا، لانے والا بھی ملے گا، بچانے والا بھی ملے گا، پھیلانے والا بھی ملے گا. اب ہم کیا کریں کہ اپنی اپنی قسمت ہے. ہم اس دروازے کو بچانا چاہتے ہیں، تم اس دروازے کو جلانا چاہتے ہیں. بہت جلدی میں نے منزل طے کر لی. تم اس دروازے کو جلانا چاہتے ہو، ہم بچانا چاہتے ہیں. اب تو یہ طے کرنا ہے کہ جب وہ دروازہ جلا تو جلے ہوئے دروازے کے تم ادھر تھے یا ادھر تھے. تم ادھر تھے یا ادھر تھے، اس لیے کہ یہ جس کا دروازہ جل رہا ہے وہ فاطمہ کا در نہیں، اسلام جلایا تھا. فاطمہ ہی کا تو احسان ہے اسلام پہ. جو اسلام کو لایا وہ ہے فاطمہ کا بابا، جس نے اسلام پھیلایا وہ ہے فاطمہ کا شوہر، جس نے اسلام بچایا وہ ہے فاطمہ کا بیٹا. صحیح بتائیے کہ ان کے علاوہ کسی پہ اسلام کا احسان ہے؟ کسی نے کیا ہی نہیں. یہ نس دیا. اب آپ پورے میں ڈنکا بجاتے پھر ٹی وی پہ جب بھی آپ کو موقع ملے. ایک تو اس ہندوستان کی غربت یہ ہے، معاف کیجیے گا، کہ ہم کہتے ہیں اسلام بدنام ہو گیا. اسلام غیروں کی وجہ سے بدنام نہیں ہوا، اسلام مسلمانوں کی وجہ سے بدنام ہوا. اس لیے کہ جب ٹی وی پر بیٹھ کر ادھورا اسلام جاننے والے اسلام پیش کریں گے، جب ٹی وی پر بیٹھنے کے بعد جو پوری دنیا دیکھ رہی ہے اس پہ بیٹھ کے ادھورا جاننے والا اسلام پیش کرے گا تو آباد ہوگا یا برباد ہوگا؟ برباد ہوگا. آباد پوری دنیا میں کہہ رہے ہیں اسلام کے بڑے احسانات ہیں، اسلام کے بڑے کیا احسان ہے اسلام کا، کیا احسان ہے اسلام کا. تو کہنے لگے اسلام کا احسان یہ کہ اسلام نے بے عزتوں کو عزت دی ہے. جس کو بے عزت کو عزت دی ہے، کہنے لگے کہ اسلام کے آنے سے پہلے اس سماج میں عورت کی کوئی عزت نہیں تھی، اسلام نے آ کے عورت کی عزت کرائی. کیا عزت نہیں تھی؟ کہنے لگے عورت کو گری ہوئی دیوار سے دیکھا جاتا تھا، عورت کا کوئی احترام نہیں تھا، عورت کو زندہ دفن کیا جا رہا تھا، پرکور کیا جا رہا تھا. یہ حالات تھے. تو اسلام نے کیا کیا کہ اسلام کے آنے سے پہلے عورت بیٹی نہیں تھی، کیا اسلام کے آنے سے پہلے عورت ماں نہیں تھی، تھی. کیا اسلام کے آنے سے پہلے عورت بیوی نہیں تھی، تھی. تو پھر کیا عزت تھی؟ پہلے کہ سنیے اسلام نے یہ عزت دی کہ اسلام کے آنے سے پہلے عورت بیٹی تو تھی مگر بیٹی تھی بس. اسلام نے آ کے اس بیٹی کو بیٹی نہیں رہنے دیا، احمد بنا دیا. اسلام کے آنے سے پہلے بیٹی صرف بیٹی تھی، اسلام نے آ کے احمد بنا دیا. اسلام کے آنے سے پہلے زوجہ صرف زوجہ تھی، اسلام نے آ کے کیا بنا دیا؟ آدھا ایمان. اسلام کے آنے سے پہلے ماں صرف ماں تھی، اسلام نے آ کے کیا کیا؟ اس ماں کے قدموں میں چلنا پڑتا. آپ نے غور میں کیا، میں نے پوری بات پڑھ دی. اسلام کے آنے سے پہلے بیٹی بیٹی تھی، اسلام نے کیا بنایا؟ رحمت. اسلام کے آنے سے پہلے سوجہ سوجہ تھی، اسلام نے کیا بنایا؟ آدھا ایمان. اسلام کے آنے سے پہلے ماں ماں تھی، اسلام نے آگے کیا کیا؟ قدموں میں جنت رکھ دی. کائنات کی ہر بیٹی اپنے باپ کے لیے رحمت، کائنات کی ہر سوجہ ایمان ہے.
ایمان جو خود کل ایمان جس کے ماننے والے پر جہنم
آپ کہیں گے کہ مولانا یہ تو جذبات ہیں، یہ خطابت ہے، یہ جوش ہے، یہ مولانا میرے پاس دلیل ہے۔ فاطمہ اسے کہتے ہیں جو سمجھ میں نہ آئے، سمجھ میں نہ آئے۔ معصوم سے کسی نے پوچھا مولا آپ جو کہہ رہے کہ فاطمہ سمجھ میں نہیں آ سکتی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی ذات ہو سمجھ میں نہ آئے۔ ہائے ہائے ہائے، امام نے جو جملہ کہا اس کو لیجیے، خدا کی قسم میرے بھائی کے فون کی موجودگی میں جملہ کہوں۔ امام نے فرمایا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ کہ مولا کیا؟ کہ کیا آیت نہیں پڑھی؟ فرمایا ادرا کر مالے و تم کیا جانے کو شب قدر کیا ہے؟ فرمایا مولا میں تو رات کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ فرمایا خبردار، یہ کوئی رات نہیں، ہماری دادی کی ذات ہے۔ نہ کوئی ہے نہ کوئی ہوگی، لوگ پر جبر بناتے ہیں۔ میاں تم مردوں میں فلاح کو نہیں مانتے، عورتوں میں فلاح کو نہیں مانتے۔ میں ممبر پر بیٹھا ہوں اور پوری قوم میں ذمہ داری کی طرف سے لے کے گیا ہوں، جس مرد کو تم کہو گے اسے بھی مانیں گے، جس عورت کو کہو گے اسے بھی مانیں گے، مگر شرط ہے مرد کو اسے مانیں گے جسے محمد کے جنازے میں نکالو گے۔ جب بھی آپ کی کسی سے دشمنی ہوتی ہے نا، دشمنی تو دو کام کیے جاتے ہیں، تو کیا ہوتا؟ پہلا کام یہ ہوتا ہے ہستی مٹا دو، اور اگر ہستی نہ مٹا سکے وقار گھٹا دو۔ دو کام ہوتے ہیں، یا ہستی مٹاؤ، معاملہ ختم کر دو، وجود ہی ختم کر دو، یا کسی کے دامن پہ اتنے داغ لگا دو یہ ختم ہو جائے، لوگ اس کی عزت کرنا بھی کر سکتے۔ لوگوں نے فاطمہ کے ساتھ دونوں کام کرنے چاہے، مٹانا چاہا تو مٹا نہیں پائے، گھٹانا چاہا تو گھٹا نہیں پائے۔ اب آپ کہیں گے کیسے؟ میں آہستہ سے کہوں گا، مگر آپ کو غور سے سننا ہے اور زور سے سننا ہے۔ مٹانا چاہا تو مٹا نہیں پائے، گھٹانا چاہا تو گھٹا نہیں پائے۔ مٹانا چاہا تو سادات میں دامن پکڑ لیا، گھٹانا چاہا تو اولاد آیت تطہیر میں دامن پکڑ لیا کہ گھٹانے نہیں دیں گے۔ ہم نہ مٹا سکتے نہ مٹا سکتے، تو ہمارے ہندوستان میں مثال دی جاتی ہے کہ جب کوئی لکیر کھینچی ہو نا لمبی، تو اسے مٹانے میں وقت ضائع نہ کرو، اس کی بغل میں دو تین اور کھینچ دو، اس سے لمبی۔ یہی ہوا
رسول کی بیٹیاں بنانا آسان ہے، فاطمہ کی بہن بنانا مشکل ہے. اب انہوں نے کہا رسول کی تین بیٹیاں ہو، تین کام ہے تیرہ لکھ، تیرہ کام ہے تیس لکھ، تیس کام ہے تین سو لکھ، تین سو تین ہزار، تیس ہزار، تین لاکھ. کوئی فرق پڑتا ہے شیعوں پہ؟ کیوں نہیں پڑتا؟ کیونکہ آپ شرع سر رکھتے ہیں، آپ کے اندر چیلنج قبول کرنے کا دم ہے، اور یہ آپ کو کربلا سے ملا ہے. اگر چیلنج میں دم ہو تو قبول کر لینا. ایک ایک جوان کی توجہ چاہتا ہے اس عین جملے پہ. اگر بات پہنچ جائے تو میری آواز سے آواز ملا دینا. آپ نے لکھ دیا کہ تین لاکھ میں دیا تھی، ہم نے کیا فرق پڑا؟ فرق یہ نہیں پڑا کہ میں جب تم تاریخ میں لکھو گے کہ رسول کے تین لاکھ میں دیا تھی، تو یہ تو لکھ دو گے کہ محمد کے میں دیا تو تین لاکھ تھی، مگر یہ نہیں لکھو گے بشیر نجفی کی خدمت. ان سے سوال کیا گیا کہ آقا حالات
بڑے خراب ہی زمانہ بڑا پورا شو ہے، ہم اپنے بچوں کی تربیت کیسے کریں اپنے لڑکے لڑکی کی؟ تو آیت اللہ مشین نے ایک جملہ کہا، فرمایا شادیوں میں جلدی کرو. مشین صاحب نے کہا شادیوں میں جلدی کرو. وہ بھی کوئی ہمارے اتر پردیش ہی کا تھا کہ سوال میں سوال، اس نے فوراً پوچھا کتنی جلدی کریں؟ تو وہ بھی تو بکری کے ہیں، وہ کوئی رات کے تھوڑے، انہوں نے کہا اتنی جلدی کرو جتنی نماز اذان کے بعد اقامت میں کرتے ہو. اقامت میں کرتے ہو. یاد رکھیے گا، آپ اپنی اولاد کی، اپنی نسل کی، اپنے بیٹوں کی بیٹیوں کی شادی جلدی کیجیے. کیوں؟ پہلے وہ تو لڑکا ہمارے لائق نہیں ہے. ایک بات آہستہ سے ہوں، بہت آہستہ سے سنیے گا زور سے. آپ چھوٹے کاروبار کا آدمی ڈھونڈ لیجیے، وہ اپنی بیٹی کو خوش رکھے گا آپ کی. چھوٹے سمیر کا آدمی مت ڈھونڈیے گا، اس کی نیت چھوٹی ہو تو نہیں. کاروبار چھوٹا ہو، پان کا کھوکا لگاتا ہو، ٹھیک ہے، خوش رکھے گا. ضمیر بنا دو، ضمیر بنا دو. اگر دولت مند ہے اور ضمیر چھوٹا ہے، پوری زندگی آپ کو بھی ستائے گا، بیٹی کو بھی ستائے گا، پوری زندگی. رشتے آسمان، کوئی رشتہ نہیں بنتا، صرف ایک رشتہ بنا تھا، وہ تھا علی اور فاطمہ. یہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے، دنیا میں کوئی گارنٹی نہیں لے سکتا. جو بیوی میری ہے یہاں مل گئی، وہ وہاں بھی مل جائے. جو آپ کو یہاں مل گئی، وہ وہاں بھی مل جائے. نہیں، ایسا نہیں. صرف ایک جوڑی ہے جس کی گارنٹی ہے، اور وہ ہے علی اور فاطمہ کی. علی اور فاطمہ کی، فاطمہ کو علی یہاں ملے، آخرت کو وہاں ملے. کفوم ہے، کفوم. یاد رکھیے گا، یہ کائنات کی وہ بے مثال جوڑی ہے، وہ بے مثال جوڑی ہے، وہ بے مثال جوڑی ہے جسے خلق کر کے خالق نے تعجب کر رہا ہے. جسے خلق کر کے آپ کیا کہہ رہے ہیں بھائی، جناب فاطمہ سے بلند ہستی کائنات کو ہے نہیں. اگر ہوتی تو رسول اس کے لیے اٹھتے. اگر فاطمہ سے بلند ہستی کوئی ہوتی تو پیغمبر اسلام اس کے لیے اٹھتے. اٹھے کسی کے لیے؟ اٹھے، گھر میں تو بہت تھی. رسول ان کے لیے اٹھے جائیں گے. ہاں، فاطمہ کے جب بھی آئے، فاطمہ کو دیکھتے تو اٹھ جاتے ہیں. اور روایت کا جملہ کیا ہے؟ سنیے سنیے، خدا کی قسم، وہ کہتے ہیں ان کی موجودگی میں خدا کہہ رہا ہوں. خالی یہ نہیں ہے کہ فاطمہ سامنے سے آتی تھی تو رسول دیکھ کے اٹھ جاتے تھے، نہیں. اصحاب فرماتے اکثر ہم نے دیکھا کہ پیغمبر منبر پہ بیٹھے اچانک کھڑے ہو گئے. پتہ چلا پردے کے پیچھے فاطمہ آئی ہے. پردے کے پیچھے فاطمہ آئی، یعنی کتنا احترام کرتے تھے. بی بی پردے میں آتی تھی تو پیغمبر اٹھ جائے گا. ٹوٹ رہے پھر صاحب کہہ رہے بیٹی اور باپ کی محبت ہے. تو بیٹیاں تو اور نبیوں کو بھی ملی ہیں، دعاؤں کے ساتھ، تمناؤں کے ساتھ کوئی نہیں اٹھا، کوئی اٹھا ہی نہیں. یہ کیوں اٹھ رہے ہیں؟ یاد رکھیے، یہ وہ نبی ہے جس کی سیرت نمونہ ہے امت کے لیے. اگر بیٹی اور باپ کی محبت کا معاملہ ہوتا تو شریعت میں ہر باپ پر اپنی بیٹی کا احترام واجب ہوتا، کیونکہ ہمارا نبی اٹھا. مگر کوئی نہیں اٹھتا، اور کوئی یہ بھی نہیں کہتا کہ آپ نے اپنی بیٹی کا استقبال نہیں کیا، آپ گناہ میں ہو گئے. نہ کوئی نہیں کرتا. پھر تو اچھا، یہ کون اٹھ رہا ہے؟ یہ وہ اٹھ رہا ہے کہ وہ اٹھ رہا ہے جس کو اللہ نے ان کے باپ کے لیے بھی لوٹنے دیا. سننے میں کیا کہ یہ وہ اٹھ رہا ہے جو اپنے باپ کے لیے بھی لوٹ رہا. کیوں؟ جب پیغمبر اسلام دنیا میں آئے تو آپ کے سر پہ تنگری سایہ نہیں تھا، یتیم تھی، یتیم تھے. اللہ نے آپ کو بھیجنے سے پہلے آپ کے والد کو بلا دیا. کیوں بلایا؟ دنیا کا سب سے بڑا داغ ہے داغ یتیمی. آدمی کسی بھی عمر میں یتیم ہو، یتیم یتیم ہوتا، وہ ہل جاتا. جب پیغمبر اسلام میں آئے تو یتیم تھے. اچھا، یتیم تھے جی، کیوں تھے؟ کل اس لیے یتیم تھے کیونکہ نظام اسلام یہ ہے کہ ہر بیٹے پر اس کے باپ کا احترام واجب ہے. مطلب کیا؟ بیٹا کچھ بھی ہو، کلیکٹر ہو، سفیر ہو، وزیر ہو، مشیر ہو، عالم ہو، مجتہد ہو، اور باپ کسان ہو، مجتہد بیٹے پر واجب ہے کہ باپ کا احترام کرے. دلیل دو. آیت اللہ سیستانی کتنے بڑے عالم ہیں، ان کے باپ اتنے بڑے عالم نہیں تھے. اگر باپ سامنے سے آ جائے تو بیٹھے رہیں گے؟ نہیں، اٹھیں گے، اور اٹھ
کے احترام کریں گے، اپنی جگہ انہیں بٹھائیں گے، خود کھڑے رہیں گے، جب وہ چلیں گے تو باپ آگے چلے گا، خود پیچھے چلے گی، جب سامنے آئیں گے تو شانوں کو جھکا دیں گے، جیسے کوئی مزدور آتا ہے، غلام آتا ہے، کیونکہ باپ کا پروٹوکول نہیں ہے. اچھا اگر وہ احترام نہیں کرتے مرضیت چلی جائے گی، لوگ تکلیف کرنا بند کر دیں گے. نہیں، کوئی تکلیف کرنا بند نہیں کرے گا، وہ تو مرچا بھی رہے گا مگر شرف ختم ہو جائے گا. آپ کہیں گے کیسے؟ میرے دامن میں دلیل ہے. دلیل کیا؟ جب جناب نور، جب جناب یوسف بادشاہ تھے تو پورے واقعے کے بعد ان کے بابا ان سے ملنے آئے. اب جناب یوسف کے تھے بادشاہ، جناب یوسف گھوڑے پہ بیٹھے رہے اور یہ بھی سوچتے رہے باپ کے میں اتروں نہ اتروں، یہ سوچ ہی رہے تھے. ایک نور ہاتھ سے نکلا، باپ کا احترام نہیں کیا. یہ سن لیجیے، یہ جو گھر میں سفید داڑھی والے لوگ گھوم رہے ہیں نا آپ کے، بوجھ نہ سمجھنا، پتا نہیں کس کے وسیلے سے تمہیں نہیں سمجھ رہا. سنیے، اچھا جی، انہوں نے تو احترام نہیں کیا، نبوت چلی گئی. اگر میں اپنے باپ کا احترام نہیں کروں، آپ نہ کریں، تو دو سزائیں ہمیں ملے گی. وہ سزائیں کیا ہوگی؟ پہلی سزائی ہوگی عمر کم ہو جائے گی. عمر بڑھانے کے لیے کوئی دوا نہیں ہے، کوئی دوا نہیں ہے، عمر کم ہو جائے گی. دوسرے، رزق میں کمی آ جائے گی. یہ کیا ہے؟ تو اب کیا لکھا؟ اب مسلمان نے لکھا کہ اللہ نے جب اپنے نبی کو بھیجا تو باپ کو پہلے بھی بلا دیا کہ اگر باپ ہوتا تو ہمارے نبی کو احترام کرنا پڑتا. یہ تو قانون ہے، جب یوسف پر واجب تھا تو نبی پہ بھی تھا. اگر بابا زندہ ہوتے، باپ آتا تو نبی کو اٹھنا پڑتا، باپ آگے چلتا نبی پیچھے چلتے، ہے نا، باپ بیٹھتا تو نبی کھڑے رہتے. تو اب لکھا علیہ السلام نے کہ اللہ کو یہ برداشت نہیں تھا کہ محمد اپنے باپ کے لیے لوٹے. اچھا یہ بتائیے آپ مجھے،
یہ جو چیزیں شہرت پاتی ہیں نا, شہرت یہ ایسے نہیں پاتا, اس کے پیچھے توفیق الہی ہوتی ہے. آپ کی بستی میں دس شاعر ہزاروں کلام کہتے ہیں, سب مشہور ہوئے تھے. ایک وہاں کہہ دیا پورے شہر میں ہنگامہ مچ گیا, ایسا کہہ دیا کہ تو وہ روز رہا ہے, توفیق تھی. مجلس تو میں روز پڑھ رہا ہوں, نقطے تو روز پڑھ رہا ہوں, کچھ نقطے ایسے ہوتے ہیں جو پوری دنیا میں مشہور ہوتا ہے, ہر جگہ چلے گئے. کیوں؟ اس میں توفیق الہی شامل ہے. جناب خاتم آ کے کتنی باتیں جو مشہور ہو سکتی ہیں. ایک آدھ حدیث ہے, ایک آدھ بات ہے, سنیے. ایک بات بتانا چاہتا ہوں, جناب سیدہ کا کتنا احترام کرتے تھے رسول اللہ. جب بھی صحابی, کوئی بھی صحابی ہو, جب بھی صحابی نبی سے بات کرتے تھے تو بات کرنے سے پہلے کہتے تھے, یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ کا قربان. یہ اسٹیٹس تھا صحابیت کا. کیا جب بھی رسول اللہ سے بات کرتے تھے پہلے کہتے تھے, یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ کا قربان. یہ بات ہے. رسول جب فاطمہ سے کہتے تھے تو یوں کہتے تھے, فاطمہ میرے ماں باپ تجھ کو قربان. یہ بات ہے. تو شہرت نہیں پائی. اسی بات نے کیوں پائی شہرت؟ کہ رسول جب بھی آتے تو رسول, اچھا یہ بات خالی ہماری کتابوں میں نہیں ہے, ہمارے بھائیوں میں بھی لکھا ہے اس بات کو کہ جب بھی رسول آتے تھے فاطمہ آتی تھی رسول اٹھ جاتے ہیں. کیوں جاتے ہیں؟ کبھی آپ نے سوچا؟ سوچنے کا مقام ہے. اس لیے کہ دال میں کالا ہے, پیلا نہیں ہے. اگر پیلا ہوتا تو دال میں مکس ہو جاتا. کالا ہے. وہ کالا کیا ہے میں آپ کو بتاؤں. وہ کالا یہ ہے کہ ہم سب یہاں بیٹھے ہیں, سب بیٹھے ہیں, گاؤں کا کوئی بڑا آ جائے کوئی بھی نہیں اٹھے گا. اچانک آئے تھوڑا سیستانی آ جائے, سارے اٹھ جائیں گے. اٹھیں گے کہ نہیں؟ اٹھ جائیں گے. آئے تھوڑا سیستانی آ بیٹھتا ہے, کوئی بھی آئے بھائی صاحب آئے تھوڑا سیستانی نہیں اٹھیں گے, چاہے پورے بھارت کا سب سے بڑا آدمی آؤ. مگر اگر آئے تھوڑا خود آ جائے, ہاں بے شک اچھا آئے تھوڑا خود آ گئے نہیں, کوئی بیٹھ گئے آئے تھوڑا خود ہی اٹھے گئے, وہ تو اٹھے گئے وہ اٹھیں گے. مگر اگر شیخ مفید آ گئے وہ اٹھیں گے, وہ شیخ مفید بیٹھ جائے, کوئی بھی آ جائے وہ اٹھیں گے شیخ مفید. بھائی کیسے اٹھے شیخ مفید؟ شیخ مفید دنیا شیعت کا والی ہے جسے امام زمانہ نے تین خطبے کیے اور خطبے بھائی کہہ کے لکھا ہے. وہ کیوں اٹھیں گے؟ مگر اگر امام زمانہ آ جائے تو سارے اٹھ جائیں گے. اس کے حق میں بولو گے محشر میں وہ تمہارے کوئی شکایت نہیں تھا.
اور میرے پاس دلیل ہے, جب تک اس کا بیٹا نہیں آیا تو قرآن کسی نے نہیں سنایا. اس نے سنایا, محمد نے سنا, ابو طالب کسی سنا کے لائے. اب ایسے کرتے یاد رکھیے, عالم اہل سنت کے بہت بڑے عالم تھے, انہوں نے بڑی تحقیق کی, اور تحقیق کرنے کے بعد وہ شیعہ ہو گئے. جب شیعہ ہو گئے تو اللہ مجھے فلاں صاحب شیعہ ہو گئے, فلاں صاحب شیعہ ہو گئے, کس ہو گئے, کسی ہو گئے, ایک میں دوسرے سے دوسرے تیسرا. اب ایک آدمی گاؤں میں ایسا بھی ہوتا ہے کڑ کے سنتا, ارے بھائی وہ شیعہ ہو گیا, بھائی ہم سے کیوں کہہ رہے ہیں, شیعہ ہو گئے خود جا کے پوچھ رہے, اور تم نہیں پوچھ سکتے تو ہم پوچھنے باہر کو کر دیا. انہوں نے حافظ صاحب یہ یوں کہنا ہے, انہوں نے کیا کہنا کہیں یہ یوں کہہ دیں کہ آپ شیعہ ہو گئے. لگاؤ میں شیعہ نہیں ہوا, کبھی تم یہ سوچ رہا ہوگا میں نے شیعوں کا مذہب کو بھول دیا, تو کہنے پھر کہنے میں نے تو ابو طالب کا مذہب کو بھول دیا. ہم شیعوں میں بحث کر رہے تھے, ابو طالب کیوں کر لیا, بولے آج تمہیں بتاؤں گا, کل کوئی نہیں بتاؤں گا, پرسوں کوئی نہیں. تو کہنے لگے پھر کہنے لگے جمعے کو سب کو بلا رہا ہوں, یہ بھی سار بتا تمہیں چھوڑا کیوں, انہیں پکڑا کیوں. میں نے کہا بلا جمعہ کا دن آ گیا, اعلان ہو گیا, آج ہنگامہ مچ گیا, آج بتائیں گے حافظ صاحب کیوں ہو, کیا مجمع جمع ہو گیا. اب حافظ صاحب آؤں تو میں سنیا, پہلی بات تو یہ تمہیں شیعہ نہیں ہوگا, پورا خوش ہوگا سن گیا تمہیں شیعہ نہیں. کہنے لگے پھر میں نے شیعوں کا مذہب ابو طالب کا مذہب بتایا, تو ایک صاحب اٹھے بولے بھائی صاحب ہمارے مذہب میں کیا کمی تھی, بولے کوئی کمی نہیں, آپ کو اپنا مذہب دیا رہا ہمیں. کہنے لگے کیوں, کہنے لگے میں نے 50 سال کتابیں پڑھی ہیں, ارے 50 سال میں میری سمجھ میں یہ نہیں آیا کہ تمہارے چار امام چاروں کی شریعت الگ, نماز کے طریقے الگ, تو کیا سسٹم بنا ہے. سسٹم لوگ کہتے ہیں زمانہ چینج ہو رہا, زمانہ نہیں بدلا, نہ زمانہ بدلا تھا نہ زمانہ بدلا ہے. اس کا نام زمانہ نہیں کہتے بدلنے کا کہ ہمارے بزرگ پاجامہ پہنتے تھے ہم نے جینس پہنے, اسے زمانے کو بدلنا نہیں کہتے, یہ نہیں کہتے اسے بدلنا نہیں کہتے کہ ہمارے بزرگ خچر پہ سفر کرتے تھے ہم اسپلینڈر پہ جا رہے ہیں, ہمارے بزرگ چھوٹا بکی میں جاتے تھے ہم سفاری اور فراری میں جا رہے ہیں, اسے زمانے کو بدلنا نہیں کہتے. زمانہ اس دن بدلنا جائے گا جب آپ جیسے ولیمے میں جاتے ہیں نا لفافے میں پیسے رکھ کے, کہ بھائی فلاں کے ولیمے میں جا رہے ہیں کچھ دے کے آئیں گے, فلاں کی برتھ میں جا رہے ہیں کچھ دے کے آئیں گے, خالی ہاتھ نہیں جائیں گے. اسے زمانہ بدلنا نہیں کہتے, زمانہ اس روز بدلے گا جس روز جیسے آپ ولیمے میں جاتے ہیں نا اسی طریقے سے, جب کسی کی خبر ملے کہ فلاں ایڈمٹ ہے تو لفافے میں پیسے ڈال کے جائیں تو اسے دے کے آئیں گے. کیا کہنا ہے, میں نے زمانہ کسے کہتے ہیں, زمانہ بدلنا اسے کہتے ہیں کہ جب آپ کسی کو سنے گئے فلاں صاحب ایڈمٹ ہے, کیوں اٹھایا آپ پہنچ گئے, یہاں ضرورت تھی اس لفافے کی, کیونکہ جو بیمار ہے وہ کہہ نہیں سکتا کہ مجھے ضرورت کس بات کی ہے. ضرورت ہے, ابھی زمانہ بدلا نہیں, تمہیں بدلنا ہے. یہ جو رسومیات ہیں, یہ جو رسمیں ہیں, ان سے بلند ہو کے تمہیں زمانے میں بدلنا. یاد رکھیے گا, اگر بزرگوں کی عادتیں اور خصلتیں کامیاب ہوتی تو کبھی محمد الگ سے آ کے اپنے دین کا اعلان نہ کرتا. محمد نے بتایا دیکھو وہ کیا تھا اور یہ کیا ہے. ارے نا ہمارے یہاں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں ایک مر گیا, وہ تو مر ہی گیا, پانچ اس کے مرنے سے مر گئے, تم کو نہ پتا پورے گاؤں کو کھانا کھلانا, تمہیں رسم بدلنا یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے, اب میں بتاؤں گا ایام فاطمہ کے فائدے کیا ہیں. ایام فاطمہ یہ جو ہو رہی ہے, کبھی آپ نے سوچا تھا 10 سال پہلے کہ ایام فاطمہ اتنے بڑی شان پیمانے سے ہو, سوچا تھا؟ میں آپ کو اس ممبر سے کہہ رہا ہوں, میں محمد حسینی ابن مولانا اسد رضا حسینی مظفر نگر پورے ہوش اور حواس سے کہہ رہا ہوں, 10 سال کے بعد آپ کے ملک میں 2 محرم ہوا کریں گے. حسین کی یاد میں فاطمہ کی یاد ہے,
حسین کی یاد میں فاطمہ کی یاد میں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے ہی ہو گیا؟ یہ مچھر پروگرام کر دیا ہم آ گئے نائن. یہ امن الہی ہے. یہ جو آپ بیٹھے ہیں امن الہی. آپ سوچیں پچھلے پانچ سالوں میں بہت بڑا کام ہوا ہے ایام فاطمہ کو لے کے. کتنا بڑا کام ہوا؟ اتنا بڑا کام ہوا ہے, اتنا بڑا کام ہوا ہے کہ زی سلام پر جو چینل ہے نا زی سلام, اس چینل پر پانچ سال سے خطبہ فطر پڑھا جا رہا ہے. اب جو نہیں سمجھے میں کیا سمجھا, خطبہ فطر جو بنیاد شیعہ ہے وہ پڑھا جا رہا ہے. اب آپ کیا سوچ رہے ہیں, یہ آسان ہے؟ جب پہلے سال خطبہ فطر پڑھانے کے لیے الجواد فاؤنڈیشن نے چینل سے بات کی, انہوں نے کہا ہمیں اتنا پیسہ دے گی, انہوں نے پیسہ دے دیا. پانچ دن کے بعد شہزادی کی شہادت تھی, پانچ دن بعد وہ پروگرام چلنا تھا. تین دن پہلے ان کا فون آیا, بھائی صاحب آپ کا پروگرام نہیں چل سکتا. سن لیجیے, انہوں نے کہا کیوں نہیں چل سکتا؟ انہوں نے کہا اس لیے نہیں چل سکتا کیونکہ ہمارے یہاں جو کچھ لوگ ہیں وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. انہوں نے کہا یہ کیوں مخالفت کر رہے ہیں؟ کہ لگا کے آپ بات کر لیجیے. الجواد کی ٹیم وہاں پہنچی, انہوں نے کہا کہ آپ کو کیا پرابلم ہے؟ چینل ان کا, پیسے ہم دے رہے ہیں, خطبہ یہ پڑھیں گے, آپ کو مشکل کیا؟ انہوں نے کہا ہمیں نہ خطبے سے مشکل ہے نہ آپ کے پروگرام سے. پھر کہنے لگے ہیڈنگ سے پرابلم ہے, ہیڈنگ وہ جو ٹائٹل ہے نا اس سے پرابلم ہے. انہوں نے کہا پرابلم کیا؟ کہنے لگے پرابلم یہ آپ نے ہیڈنگ رکھی ہے ٹائٹل شہادت فاطمہ, آپ یہ بتا دیجیے. کہنے لگے کیا کریں؟ کہنے لگے یہ لکھ لیجیے عظمت فاطمہ, برکت فاطمہ, شان فاطمہ, یہ مت رکھا. آج پرابلم نہیں ہے مگر دس سال بعد کی ہم پرابلم دیکھ رہے ہیں. آج تو تم چلنا دیں گے مگر یہ دس سال کے بعد ہمارا بچہ ہم سے آ کے پوچھے گا, پاپا یہ بتائیے کہ اگر رسول کی بیٹی کی قتل ہوئی تھی تو قاتل کون تھا؟ پریشان نہ ہو, اب عراق کی باری تھی, اس
دلوں میں وہاں کی بات ہے. پہلے یہاں کی باری تھی اب وہاں کی باری ہے. شروعات ہو گئی بے شک ہو گئی. ہاں ہاں شروعات کس روز؟ جس روز آیت اللہ باطل نبر کا خون زمین پہ گرا. اس روز ہر ایوان سے آواز آئی شیعت زندہ باد. شیعت زندہ باد. آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ یہ سوچ رہے ہیں دشمن فاطمہ نے اربوں روپیہ اربوں ڈالر لاکھوں روپیہ لاکھوں دینار خرچ کر کے کام کیا بہت بڑا. وہ کیا کیا؟ وہ یہ کیا کہ جناب سیدنا کا روزہ گرا دیا. گرا دیا اور جب گرا دیا تو چوڑا ہو کے گھوم رہا ہے ہم جیت گئے ہم جیت گئے. بالکل ایسے ہی گھوم رہا ہے جیسے قتل حسین کے بعد یزید گھوم رہا تھا. ہم نے روزہ گرا دیا ہم جیت گئے. ہم نے روزہ گرا دیا آخری آدمی تک. ہم نے روزہ گرا دیا ہم نے روزہ گرا دیا ہم نے روزہ گرا دیا ہم جیت گئے ہم جیت گئے. میں جا رہا ہوں تصور میں بی بی سے مناجات کر تو لگا بی بی کہیں جیت گیا آپ کا روزہ گرنے سے. بی بی نے کہا جیتا نہیں یہ ہار گیا. جب جھنڈا جب پتی کے سامنے سے ہم سے جنت ہٹا دیتا. پتی کے سامنے سے لفظ جنت ہے نا. جب تک پتی کے سامنے لفظ جنت ہے ہم جیتے ہوئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور کسی کے باپ نے اتنا نہیں ہے کہ جنت البقیع کے باقی کے سامنے سے لفظ جنت ہٹا دے. یہی تو ہم بتانا چاہتے ہیں جہاں فاطمہ قدم رکھ دے وہ جگہ جنت ہے. جس دل میں فاطمہ آ جائے وہ دل جنت ہے. جس ذہن میں فاطمہ آ جائے وہ ذہن جنت ہے. جس ذکر میں فاطمہ آ جائے خدا کی قسم سوچ نہیں سکتا. جتنا ظلم اس بی بی پہ ہوا ہے کسی کا نہیں. آپ کہیں گے کیسے بتاؤں میں. آپ کہتے ہیں حسن پر بڑے مسائل پڑے. حسن پر نہیں حسن کی مصیبت فاطمہ کی مصیبت. حسین کی مصیبت فاطمہ کی مصیبت. زین العابدین کی مصیبت فاطمہ کی مصیبت ہے کہ نہیں؟ اس لیے بیٹوں کو درد ہو تو ماں تھک جاتی ہے. جتنی بڑی مصیبت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو پڑی کسی نے جانتے مرثیہ پڑھا بابا جتنے مسائل مجھ پہ پڑے اگر دن پہ پڑتے تو رات کی تاریخی. آپ نے میرے بھائی سرمایہ نے التجا فریا اور کل وہ شہر سے مسائل سنے. کل بھی آپ شہر ہندوستان محمد جب باتیں کرو اور میری ساتھ بول رہے ہیں فاطمہ کی سب سے بڑی مصیبت کیا. بھائی آپ سعودیہ چلے جائیں اور 30 سال کے بعد آئے اور 30 سال کے بعد آ کے اپنے گاؤں کے کسی آدمی سے کہیں فلاں آدمی تھے وہ تو مر گئے تھے 20 سال پہلے. تو کہیں کیا ان کی قبر ہے؟ تو کوئی بھی گاؤں کا بچہ نہیں جا کے بتا دے گا کہ یہ اس کی قبر ہے. فاطمہ کی مصیبت یہ ہے کہ کوئی بتانے والا نہیں کہ یہ فاطمہ کی قبر ہے. جزاک اللہ. اور تو کوئی دن نہ دے سوائے آہستہ سے نہ ہونا طرف طرف ہونا خود پہ نہ ہونا پھٹک پھٹک پہ ہونا ایسے ہونا ایسے ہونا کہ احساس ہو کہ کسی کی ماں نہ ہونے کی بات. شہزادی نے دروازے کے پیچھے سے بول کے کہا کون؟ انہوں نے نام بتایا میں فلاں.
تھوڑا سا دروازہ کھولا تھا, اس نے کہا کہ علی کو ہمارے حوالے کر دو. تو شہزادی نے جواب دیا, میں علی کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا. جیسے کہ بی بی نے کہا کہ میں علی کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتی, انہوں نے دروازے کو دھکیلنا شروع کیا. کیفیت سمجھ رہی ہے کہ ایک مزدور دروازے کے پیچھے, یہ ادھر سے دو تین آدمی دروازے کو دھکیلے اور شہزادی دروازہ بند کر دے. جب دروازہ نہ کھول پائے تو اس میں سے ایک نے اپنے غلام سے کہا, کیا دیکھتا ہے؟ اپنا کام کر. اس نے تازیانہ نکالا. سنے گا تازیانہ کربلا کی تاریخ میں ہے, تازیانہ مدینہ کی تاریخ میں ہے, مگر اس تازیانے کو اس تازیانے میں فرق ہوئے کہ وہ چمڑے کا ہے کہ میرے کا ہے. اس ہاتھ میں جس پہ محمد بوسا دیتے تھے نا, سلام دے, اسلام دے, سلام دے, اپنے پاسوں کو سلام دے. ایک ایک بچے نے
جب تک کی پہلی رات اور شفاعت کے جلوس ہیں تمام لوگوں کو بتا جتنے لوگ میں اس میں ان سب کو سال کے اندر اندر زیارت کر بلا مولا سے مشاہدہ میرے اللہ کے واسطہ ہم لائے محمد خان ہم بارش کو تو بارشوں کی طرح زندگی لائے بارش سے حریم کی حضرت اور جب ضرور تاجر فرما ہمیں سرکار کے عمال و سان و شمار فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ماتا حسین اے میرے بابا Yeah.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.